इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फ्यूचर परफेक्ट टेंस के मुतालिक। जब हम किसी ऐसे अमल के मुतालिक बात करते हैं कि जिसे मुस्तकबिल यानी आइंदा आने वाले ज़माने में मुकम्मल कर लिया जाएगा, मिसाल के तौर पर जब हम कहते हैं कि फ़लाँ काम फ़लाँ वक्त तक हो गया होगा, तो इस अंदाज में बात करने के लिए हम फ्यूचर परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर इस जुमले को देखते हैं, बाय द टाइम यू रीड दिस आई विल हैव लेफ्ट, यानी जब तुम ये पढ़ोगे उस वक्त तक मैं जा चुका हूँगा। तो इस जुमले में एक ऐसे अमल के मुतालिक बात हो रही है जिसे मुस्तकबिल में किया जाएगा और वो एक ख़ास वक्त पर हो चुका होगा। तो जब फ्यूचर परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल किया जाता है तो इसके तर्जुमे में उर्दू के अंदर ज़्यादातर चुका होगा या चुकी होगी वगैरह जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। अब अगर मुख्तलिफ किस्म के वर्ब्स के इस्तेमाल के हवाले से अगर देखा जाए तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस की जो पहचान है वो ये है कि इस टेंस के अंदर बनाए जाने वाले जुमलों के अंदर लफ्ज़ विल और हैव का इस्तेमाल किया जाता है। ये दोनों ही वर्ब्स की मुख्तलिफ इकसाम है। लफ्ज़ विल को फ्यूचर विल भी कहा जाता है और ये दरअसल एक मॉडल वर्ब है, जबकि लफ्ज़ हैव को ऑक्सिलरी हैव भी कहा जाता है, यानी ये भी एक किस्म का हेल्पिंग वर्ब है। इसके अलावा फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अंदर बनाए जाने वाले जुमलों के अंदर मेन वर्ब को उसकी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ लेफ्ट जो है ये है पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लफ्ज़ लीव का, यानी लीव से बनता है पास्ट पार्टिसिपल लेफ्ट। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी जुमले के अंदर लफ्ज़ विल, लफ्ज़ हैव और एक पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल किया गया हो, इसका मतलब है कि वो जुमला फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अंदर बनाया गया है। इर्रेगुलर वर्ब्स को जब बेसिक फॉर्म से पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म में तब्दील किया जाता है तो उनके स्पेलिंग बिल्कुल ही मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन रेगुलर वर्ब्स को पास्ट पार्टिसिपल में तब्दील करने का फॉर्मूला बहुत आसान है। उसमें बेसिक फॉर्म के आखिर में लेटर्स ed का इजाफा कर दिया जाता है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ फिनिश ये है बेसिक फॉर्म और इसके आखिर में ed लगाने से ये बन जाएगा पास्ट पार्टिसिपल। तो इस तरह से मॉडल वर्ब विल, ऑक्सिलरी हैव और एक पास्ट पार्टिसिपल मिलकर बनाते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस। अब कुछ और जुमलों की मदद से फ्यूचर परफेक्ट टेंस के इस्तेमाल को सीखने की कोशिश करते हैं। अगला जुमला, You will have finished your report by this time next week, यानी अगले हफ्ते इस वक्त तक तुम अपनी रिपोर्ट को ख़त्म कर चुके होगे। अब अगला जुमला, Won't they arrive by 5? लफ्ज़ won't जो है ये will not की कॉन्ट्रैक्शन है, ये शॉर्ट फॉर्म है और इसके अंदर लफ्ज़ ओ की जगह, माफ़ कीजिएगा, लफ्ज़ आई की जगह ओ का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है क्योंकि पुरानी इंग्लिश में विल की जगह लफ्ज़ वॉल का इस्तेमाल किया जाता था। Won't they have arrived by 5? यानी क्या वो 5 बजे तक पहुंच नहीं चुके होंगे। अब अगला जुमला, Will you have eaten when I pick you up? यानी जब मैं तुम्हें लेने आऊँगा तो क्या तुम उस वक्त तक खाना खा चुके होगे। तो इन तमाम जुमलों में भी आप देख सकते हैं कि will और have के अल्फाज का जो है वो इस्तेमाल किया गया है और यहाँ भी will और have। इसके अलावा इन तमाम जुमलों के अंदर जो मेन वर्ब इस्तेमाल किया गया है उसे उसकी पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म में इस्तेमाल किया गया है। मिसाल के तौर पर लफ्ज़ फिनिश्ड, लफ्ज़ अराइव्ड और ईटन, ये तीनों ही पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म के अंदर मौजूद हैं और इस तरह से बनता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस। और इसकी मदद से किसी ऐसे अमल के मुतालिक बात की जाती है जिसे मुस्तकबिल में किसी ख़ास वक्त तक मुकम्मल कर लिया जाएगा या वो मुकम्मल हो चुका होगा उस वक्त तक कि जिसका हवाला जुमले में दिया जाता है। मिसाल के तौर पर इस पहले जुमले में हम देख सकते हैं कि वक्त का जो हवाला है वो है बाय द टाइम यू रीड, यानी जब तुम पढ़ोगे तो उस वक्त। इसी तरह से दूसरे जुमले में है नेक्स्ट वीक, बाय दिस टाइम नेक्स्ट वीक, यानी अगले हफ्ते इस वक्त तक। इसी तरह से इससे अगले जुमले में है बाय 5 यानी 5 बजे तक
اور پھر آخری جملے میں ہے when I pick you up یعنی جب میں تمہیں لینے آؤں گا۔ تو اس طرح سے فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے متعلق یہ بات بھی سمجھنا بہت اہم ہے کہ اس ٹینس کے اندر بنائے جانے والے جملوں کے اندر کوئی نہ کوئی وقت کا حوالہ بھی موجود ہوتا ہے کہ فلاں وقت تک یہ کام ہو چکا ہوگا۔ چلیے اب مل کر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے اندر مختلف قسم کے جملوں کی فارمیشن کس طرح سے ہوتی ہے۔ سب سے پہلے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں افرمیٹو طرز کے جملوں کو۔ افرمیٹو سے مراد ہے ایک پازیٹیو جملہ جس میں آپ یہ بتانا چاہ رہے ہوں کہ ایسا ہو چکا ہوگا۔ تو اس قسم کے جملوں میں الفاظ کی ترتیب اس طرح سے ہوتی ہے کہ سب سے پہلے آتا ہے سبجیکٹ، اس کے بعد استعمال کیا جاتا ہے لفظ ول کا، اس کے بعد آتا ہے ہیو اور پھر ایک پاسٹ پارٹیسپل۔ مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں یو ول ہیو فنشڈ یعنی تم ختم کر چکے ہوگے۔ اب دیکھتے ہیں ایک نیگیٹو طرز کا جملہ۔ نیگیٹو سے مراد ہے منفی یعنی ایک ایسا جملہ جس میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہوں کہ ایسا نہیں ہو چکا ہوگا۔ تو اس طرز کے جملوں میں سب سے پہلے سبجیکٹ کا استعمال کیا جاتا ہے، اس کے بعد لفظ ول کا استعمال کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد لفظ ناٹ کا اضافہ کیا جاتا ہے، اس کے بعد آتا ہے لفظ ہیو اور آخر میں ایک پاسٹ پارٹیسپل۔ مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں یو ول ناٹ ہیو فنشڈ یعنی تم ختم نہیں کر چکے ہوگے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک افرمیٹو طرز کے جملے میں اگر لفظ ول کے بعد لفظ ناٹ کا اضافہ کر دیا جائے تو اسے افرمیٹو سے نیگیٹو بنایا جا سکتا ہے۔ افرمیٹو اور نیگیٹو طرز دونوں ہی طرز کے جملوں کے آخر میں فل سٹاپ کے نشان کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اگر پرجوش انداز میں بات کی گئی ہو تو پھر ان جملوں کے آخر میں ایکسکلیمیشن مارک کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں انٹراگیٹو طرز کا جملہ۔ انٹراگیٹو سے مراد ہے سوالیہ جملے یا کوئی ایسا جملہ جس میں آپ کچھ پوچھ رہے ہوں۔ تو اس طرز کے جملے میں سب سے پہلے استعمال کیا جاتا ہے لفظ ول کا، اس کے بعد آتا ہے ایک سبجیکٹ، اس کے بعد لفظ ہیو اور پھر ایک پاسٹ پارٹیسپل۔ مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں ول یو ہیو فنشڈ یعنی کیا تم ختم کر چکے ہوگے۔ اس سے پہلے افرمیٹو اور نیگیٹو طرز کے جملوں میں ہم نے دیکھا تھا کہ سب سے پہلے سبجیکٹ کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن انٹراگیٹو طرز کے جملے میں سب سے پہلے لفظ ول کا استعمال کیا جائے گا جبکہ وہ جملہ فیوچر پرفیکٹ ٹینس میں بنایا جا رہا ہو۔ اور ایک اور خاص بات کہ اس طرح کے جملے کے آخر میں کوسچن مارک یعنی سوالیہ نشان کا بھی استعمال کیا جائے گا۔ اسی طرح سے ایک انٹراگیٹو طرز کے جملے کے اندر اگر لفظ ول کے بعد لفظ ناٹ کا اضافہ کر دیا جائے تو یہ بن جائے گا ایک نیگیٹو انٹراگیٹو طرز کا جملہ، یعنی نیگیٹو انٹراگیٹو طرز کے جملے کے اندر الفاظ کی ترتیب اس طرح سے ہوگی، سب سے پہلے لفظ ول، اس کے بعد لفظ ناٹ، اس کے بعد ایک سبجیکٹ، پھر لفظ ہیو اور آخر میں پاسٹ پارٹیسپل یعنی ایک ورب جو کہ اپنی پاسٹ پارٹیسپل فارم میں موجود ہوگا۔ ریگولر وربس کو پاسٹ پارٹیسپل فارم میں چینج کرنا بہت ہی آسان ہے، ورب کی بیسک فارم کے آخر میں لیٹرز ای ڈی کا اضافہ کر دیا جاتا ہے، لیکن ارریگولر وربس جو ہوتے ہیں ان کی پاسٹ پارٹیسپل فارمز جو ہوتی ہیں ان کے اسپیلنگ بالکل مختلف ہوتے ہیں اور انہیں زبانی یاد کر کے ہی جملوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چلیے اب نیگیٹو انٹراگیٹو طرز کے جملے کی مثال دیکھتے ہیں۔ ول ناٹ یو ہیو فنشڈ یا پھر ول ناٹ کی کانٹریکشن بھی استعمال کی جا سکتی ہے وونٹ یو ہیو فنشڈ یعنی کیا تم ختم نہیں کر چکے ہوگے۔ اور اس طرز کے جملے کے آخر میں بھی کوسچن مارک یا سوالیہ نشان کا استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک سوال ہوتا ہے اور چونکہ اس میں لفظ ناٹ کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے لہٰذا اسے نیگیٹو انٹراگیٹو کہتے ہیں۔ تو اس طرح سے فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے اندر یہ تھیں جملوں کی مختلف اقسام۔ ان تمام اقسام میں جو ایک بات کامن ہے یعنی ایک جیسی ہے وہ یہ ہے کہ ان سبھی جملوں کے اندر لفظ ول، ہیو اور ایک پاسٹ پارٹیسپل کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے اور یہی فیوچر پرفیکٹ ٹینس کی پہچان ہے۔ ان باقی کی دو اقسام میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ول، ہیو اور پاسٹ پارٹیسپل کا استعمال کیا گیا ہے۔ تو اب آپ فیوچر پرفیکٹ ٹینس کو اچھی طرح سے سمجھنے کے لیے اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور لکھنے کی کوشش جاری رکھیے۔ اس سے اگلی ویڈیو میں ہم ایک ٹیبل کی مدد سے فیوچر پرفیکٹ ٹینس کے اندر بنائے جانے والے مختلف قسم کے جملوں کو پڑھنے اور سمجھنے کی مشق کریں گے۔